अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे। अल्लाह पाक आप सब की सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। नाजरीन, आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ख़ास होने वाला है। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको एक वजीफ़ा बताने वाला हूँ। और ये वजीफ़ा जो है आपको या तो 15 रजब यानी कि कल आज मगरिब के बाद से शुरू हो जाता है, या तो आप इस वजीफे को 15 रजब को करेंगे या तो फिर 16 रजब को ये वजीफा करना है। तो अभी आपके पास में 2 दिन है। आप चाहें तो कल भी कर सकते हैं, चाहे तो परसों भी कर सकते हैं। 2 दिन है, या तो 15 रजब को कीजिए या 16 रजब को कीजिए। बहुत ही बेहतरीन पावरफुल वजीफा है। गौर से सुने और सही समझ कर जो है इस वजीफे को करेंगे तो इंशाअल्लाह बहुत कामयाबी आपको मिलेगी। और जिस मकसद के लिए आप वजीफे को करेंगे, अल्लाह तबारक व तआला आपके मकसद को पूरा फरमाएगा। क्योंकि ये वजीफा जो है पर्सनल या तो 15 रजब को या तो 16 रजब को आपको करना है। आप अगर चाहें तो ये वजीफा इशा की नमाज के बाद भी कर सकते हैं, या फिर अगर चाहें तो फिर तहज्जुद की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। आप जो है तहज्जुद की नमाज में उठते हैं, क्योंकि तहज्जुद की नमाज के वक्त में जो वजीफा किया जाता है या जो भी अल्लाह पाक से आप दुआ करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला जो है तहज्जुद के वक्त जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी हम सब की दुआ को कबूल फरमाता है। क्योंकि उस वक्त जो है दुआ की कबूलियत का वक्त है। तो ये वजीफा आप चाहें तो तहज्जुद की नमाज के बाद भी कर सकते हैं, लेकिन इसके अंदर एक शर्त है। जी हाँ, अगर आप इशा की नमाज के बाद इस वजीफे को करेंगे तो वजीफा करने के बाद जो है आपको उस रात में, यानी जिस रात में आप वजीफा कर रहे हैं, या तो 15 रजब को या 16 रजब को, तो आपको वजीफा करने के बाद जो है किसी से बात नहीं करना है। यानी कि वजीफा करने के बाद अपने बिस्तर पर जाकर सो जाना है। और इसी तरीके से अगर आप तहज्जुद की नमाज के वक्त करते हैं तो याद रखिए, वजीफा करने के बाद जो है आप अगर चाहें तो सो जाएं, फजर के वक्त उठ जाएं। और जो है अगर आप नहीं सोते हैं, यानी ऐसे वक्त में उठें कि वजीफा तहज्जुद ये सब पढ़कर जो है फजर का वक्त हो जाएगा, तो फजर की नमाज तक जो है आपको किसी से बात नहीं करना है। यानी फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपको बात करना है, इस बीच में आपको किसी से भी बात नहीं करना है। जी हाँ, ये मतलब इस वजीफे में शर्त है। ये बुजुर्गान दीन किया करते थे। तो रात में करेंगे इशा की नमाज के बाद, तो वजीफा करने के बाद आराम से अब जाकर अपने बिस्तर पर सो जाएं। और तहज्जुद के वक्त करेंगे तो तहज्जुद की नमाज पढ़कर ये वजीफा करें, बगैर किसी से बातचीत किए हुए फजर की नमाज अदा करें। और वक्त है तो आप जाकर सो जाएं, फजर के वक्त उठकर जो है फजर की नमाज अदा करें। बहुत ही बेहतरीन कारगर वजीफा है। रोजी रोटी का अगर मसला चल रहा है आपकी जिंदगी में, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इस वजीफे की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला जो है आपकी कमाई में, आपके घरों में बरकतों का नुज़ूल अता फरमाएगा, रहमतों का नुज़ूल अता फरमाएगा। ये वजीफा बुजुर्गाने दीन से साबित है और बुजुर्गाने दीन किया करते थे। और ये महीना रजबुल मुरज्जब का महीना, ये हुर्मत वाला महीना है। 4 महीने ऐसे हैं जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुर्मत वाला महीना। जी हाँ मेरे भाइयों, तो 4 महीने में से एक महीना ये रजब का महीना है, जिसे हुर्मत वाला महीना कहा जाता है। हुर्मत मतलब इसकी ताजीम करना है, इस महीने की हमें आपको ताजीम करना है। और ताजीम जो है खड़े होने का नाम ताजीम नहीं है। याद रख लीजिए कि हम जो है ये महीना शुरू हो गया तो हम खड़े होकर जो है इसकी ताजीम करें, नहीं। ताजीम का मतलब यह है कि इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत जो है और बढ़ा दिया जाए। यानी जितने आप इबादत कर रहे हैं उससे और ज्यादा किया जाए, तो यह ताजीम होता है। यानी इस महीने की ताजीम का मतलब ही यह होता है कि इस महीने में आप ज्यादा से ज्यादा इबादत करें। रजब, शाबान और फिर रमजान, अभी से रमजानुल मुबारक की तैयारी शुरू कर दीजिए। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, बहुत ही बेहतरीन पावरफुल वजीफा बताने वाला हूं। जिस भाई की शादी नहीं होती है, गौर से सुन लीजिए, जिस भाई का रिश्ता नहीं आ रहा है, जिस बहन का रिश्ता नहीं आ रहा है, या जो हमारी बहनें पढ़ रही है, एग्जाम दे रही है और चाहती है
کہ ہمیں جو ہے اچھا نمبر سے جو ہے ہم پاس ہو جائیں، تو میری بہنوں، میرے بھائیوں، اس وظیفے کو آپ 15 رجب یا 16 رجب کو ضرور کر لیجئے۔ جی ہاں، بہترین پاورفل وظیفہ ہے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ جو ہے اچھے نمبروں سے پاس ہو جائیں گے، اور اللہ چاہے گا تو آپ کو بہترین جو ہے سرکاری جاب بھی عطا ہو جائے گا۔ رب کی مرضی ہوگی تو آپ کو نوکری بھی جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرما دے گا۔ بہت ہی بہترین پاورفل وظیفہ بتا رہا ہوں۔ اس کا شوہر بیوی سے ناراض ہے، بیوی چاہتی ہے کہ میرا شوہر ہم سے راضی ہو۔ ہماری ایک بہن ہے جو کومنٹ سے کرتی ہے کہ حضرت ہمارے لیے دعا کیجئے، کئی سال ہو گئے ہیں، ہمارا شوہر ہمیں چھوڑ دیا ہے اور طلاق بھی نہیں دیا ہے، بلکہ ہمیں اپنے گھر پہ چھوڑ دیا ہے، ہم سے بات نہیں کرتا ہے، ہم سے جو ہے کال نہیں کرتا ہے، بات چیت بالکل بند ہے، ہم کال کرتے ہیں لیکن میرے فون کو اٹھاتا نہیں ہے۔ تو میری بہنوں، اس وظیفے کو 15 یا 16 رجب کو کر لیجئے اور اللہ پاک سے دعا کر لیجئے۔ انشاءاللہ اللہ پاک جو ہے اپنے رحم و کرم سے آپ کے شوہر کے دل میں آپ کی محبت کو ڈال دے گا۔ یا جس کی بیوی ناراض ہے اور اگر شوہر کرنا چاہتا ہے تو آپ اس وظیفے کو کریں، انشاءاللہ ایک دوسرے سے محبت کا پاورفل وظیفہ ہے۔ یعنی میں آپ کو گنتی کیا کراؤں، اے سے لے کر زیڈ تک جو بھی آپ کا نیک جائز مقصد ہے، آپ جو ہے مقصد کو رکھ کر اس وظیفے کو 15 رجب یا 16 رجب کی رات میں عشاء کے بعد یا پھر تہجد کی نماز کے بعد اس وظیفے کو کیجئے۔ انشاءاللہ میرا مولا چاہے گا تو آپ کی ہر مشکل کو آسان فرما دے گا، آپ کا بگڑا ہوا کام سنور جائے گا، آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، اور اللہ پاک سے جو بھی دعا مانگو گے انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی دعا اللہ تبارک و تعالی رد نہیں بلکہ آپ کی دعا کو اللہ قبول و مقبول فرمائے گا۔ تو ناظرین، آئیے میں آپ کو جو ہے وظیفے کی طرف لے چلتا ہوں۔ ویڈیو کو جو ہے غور سے دیکھیں، سنیں، سمجھ لیں، اس کے بعد وظیفہ کریں۔ نہیں سمجھ میں آتا ہو پھر سے ویڈیو کو بار بار سنیں، سمجھ کر اس وظیفے کو کریں۔ آج میں آپ کے سامنے بہترین وظیفہ بتانے جا رہا ہوں، غور سے سنیں میری ماں بہنوں، میرے بھائیوں، اور سن کر جو ہے اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر جو ہے ثواب کی نیت سے لوگوں تک شیئر بھی کریں، انشاءاللہ آپ کو ثواب ملے گا۔ تو ناظرین، آئیے وظیفے کی طرف لے چلتا ہوں۔ وظیفہ کو غور سے سنیں۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ عشاء کی نماز پڑھ لینا ہے، یا تہجد میں کر رہے ہیں تہجد کی نماز ادا کر لینا ہے۔ نماز سے فارغ ہونے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے بیٹھے آپ کو جو ہے سب سے پہلے 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے آپ درود پاک پڑھ لیجئے۔ ناظرین، اگر نماز میں جو درود ابراہیم پڑھا جاتا ہے وہ درود پاک پڑھیں تو اور بہتر ہے، اور اگر یاد نہیں ہے تو سب سے چھوٹا درود پاک صلی اللہ علی محمد آپ اس کو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیجئے۔ 7 بار درود پاک پڑھنے کے بعد قرآن پاک آپ لے لیجئے، کیونکہ قرآن پاک سے جو ہے آپ کو ایک سورت مبارکہ جو ہے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، اور وہ سورت مبارکہ سورہ رحمان شریف ہے۔ جی ہاں، 27ویں پارے میں سورہ رحمان، الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، اسی طریقے سے پوری سورت مبارکہ 7 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ 7 بار درود پاک، 7 بار سورہ رحمان، پھر اس کے بعد میں جو ہے آپ کو جو ہے 70 مرتبہ، آپ غور سے سمجھ لیجئے، 70 مرتبہ جو ہے آپ کو سورہ کوثر پڑھنا ہے۔ 7 بار سورہ رحمان کے بعد 70 مرتبہ سورہ کوثر پڑھنا ہے، پھر اس کے بعد 70 مرتبہ سورہ کوثر کے بعد جو ہے آپ کو 70 مرتبہ ناد علی پڑھنا ہے۔ جی ہاں، ناد علی مظہر العجائب، یہ جو ہے بہت ہی بہترین دعا ہے، 70 مرتبہ آپ کو اس کو پڑھنا ہے۔ جس بھائی کو ناد علی یاد نہیں ہے ہم اسکرین شاٹ پر لگا دیں گے، آپ اسکرین شاٹ بھی لے سکتے ہیں، یا آپ گوگل پر سرچ کریں گے تو ناد علی جو ہے یہ دعا ہے، آپ اس کو ضرور 70 مرتبہ پڑھیں، پھر آخر میں 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ ناظرین، پھر سے ایک ریپیٹ کر دیتا ہوں، 7 مرتبہ درود پاک، 7 مرتبہ سورہ رحمان، 70 مرتبہ سورہ کوثر، 70 مرتبہ ناد علی، اور 7 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، جو بھی مقصد ہے اپنے مقصد کو لے کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں، اے اللہ ہمارا یہ مقصد ہے، اے اللہ اس مقصد میں کامیابی عطا فرما۔ ناظرین، اپنے لیے دعا کریں اور اپنے تمام مومن مسلمان بھائی مرد عورت کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ ایک رات
رات میں کام ہونے والا ہے. جی ہاں میرے بھائیو، ایک رات میں. لیکن شرط یہ ہے کہ وظیفہ کے بعد کسی سے بات نہیں کرنا. رات میں کریں گے وظیفہ کیجئے، سو جائیے. تہجد میں کریں گے وظیفہ کیجئے، فجر کی نماز ادا کرنے تک جو ہے آپ کو کسی سے بات نہیں کرنا ہے. کیجئے انشاءاللہ یہ وظیفہ، اللہ چاہے گا تو آپ کا بگڑا ہوا کام بن جائے گا. جو بھی مقصد ہوگا اللہ پورا فرمائے گا. تو ناظرین، امید کرتا ہوں کہ میری بات آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. گزارش کرتا ہوں اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لوگوں تک زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور چینل میں نئے ہیں تو چینل کو ہمارے ضرور سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.